چلو جلدی کرو، دیر ہو رہی ہے، شہر کے حالات ٹھیک نہیں ہیں۔ اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ۔ شہر کے حالات ٹھیک نہیں ہیں، ہمیں جلد گھر پہنچانا چاہیے۔ حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، حی علی خیر العمل، حی علی خیر العمل۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ لا ایک پیالہ مجھے بھی دو۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ السلام علیکم مروان۔ علیکم السلام میرے دوستو، کیا حال ہے؟ خیریت تو ہے؟ لو امیر بھی آ گئے۔ امیر میں کچھ عرض کرنا چاہتا ہوں، میں کوفے سے آیا ہوں، میں ایک اہم خبر دینا چاہتا ہوں۔ ہٹ جاؤ آگے سے، آنے دو اسے، چلو آ جاؤ، آگے آؤ۔ بتاؤ کیا بات ہے، کہنا کیا چاہتی ہو؟ کہا کوفے سے آ رہے ہو؟ کیا خبر ہے کوفے کی؟ بتاتے کیوں نہیں؟ ابھی بتاتا ہوں۔ لا حکم الا للہ ولا نعبد الا ایاہ۔ کہنا کیا چاہتے ہو؟ ابھی بتاتا ہوں، لو۔ امیر پر حملہ ہو گیا ہے۔ رومی طبیب کہاں ہے؟ جاؤ اسے جلدی لے آؤ۔ اندر کیسے آ گیا؟ نگہبان کہاں ہے؟ یہاں کے نگہبان کہاں چلے گئے؟ آؤ تم سب میرے ساتھ آؤ، جلدی آؤ۔
अमीर आप लेट जाइए। आग लाओ आग। क्या जख्म ज्यादा गहरा है? मामूली सी खराश है। फिर आतश किस लिए? एहतियात के तौर पर। मेरा बदन दागदार नहीं होना चाहिए। नहीं होगा। चलो शुक्र है, वरना हर दाग की जगह तुम्हारे जिस्म पर जख्म लगाऊंगा। तुम्हें किसने खबर दी थी? घबराओ नहीं, मैं भी जिंदा हूं, अभी मरा नहीं हूं। तबीब का कहना है कि जख्म गहरा नहीं है। क्यों? जी हाँ, ऐसी है। बेटा यजीद भी नींद से उठ के आ गया देखने के लिए कि क्या हो गया है। क्या हो गया है? कोई खास बात नहीं, तुम खुश रहो। क्या किया उसके साथ? वो जिंदान में है, उसकी खातिर की जा रही है। क्या कहा उसकी खातिर करोगे? वाह रे मेरे चचा साथ, मेरे कातिल की खातिरदारी करने का हुक्म दिया है। अब उसे इनाम देना न भूलना मेरे चचा साथ। जरूर खवारिज से होगा। उसे किसने भेजा होगा? अभी नहीं पूछा। अभी नहीं पूछा? किस चीज का इंतजार है? मेरी मौत का? अमीर की सलामती। मेरी सलामती तुम्हारे लिए कोई अहमियत रखती है? मेरी जान लेने की साजिश हुई है और जान लेने में कोई कसर नहीं छोड़ी, और तुम लोगों के कान में तेल डाले हुए मेरे आगे पीछे तवाफ करते फिर रहे हो। ले आओ उसे यहां। ख्याल रखिएगा अमीर। तुमने तो कहा खराश है। उठा लो मेरे सर से अपना हाथ। अमीर, मैं खूनरेजी को रोकना चाहता हूं। ठहर जाओ। नहीं, ठहर जाओ, रुक जाओ, वापस हो जाओ। बाहर, सब बाहर जाओ, बाहर। हम आपके लिए परेशान हैं अमीर। तुम भी जाओ, अपने प्यारे बेटे का हाथ पकड़ो और चली जाओ। जाओ और तमाम महल वालों को बता दो कि मुआविया इब्न अबी सुफियान जिंदा सही और सालिम है। और जब तक तुम सब लोगों को सिपुर्दे खाक न कर दे, किसी के लिए जगह छोड़ने वाला नहीं। जाओ। बस बहुत हुआ, सब बाहर चलो, बाहर जाओ। बोस, जाओ, तुम भी जाओ। हालात पर कड़ी नजर रखो। सड़कों पर सिपाहियों की और महल के मुहाफिजों की तादाद बढ़ा दो। जैसे अमीर का हुक्म। तुम कहां? तुम्हें नहीं कहा था मेरे चचा साद? तुम मेरे सरदार हो ना, मुझे तो तुम ही पर भरोसा है। तुम, ज़हाक और मुगैरा मेरे वफादार साथी और मेरी जान के मुहाफिज। तुम्हारे बगैर न मैं अमीर, न हाकिम शाम और न अरबों का खलीफा। निकल जाओ तुम लोग। निगहबानों की क्या जरूरत जब तुम जैसे मेरी जान और माल और हुकूमत के मुहाफिज हो। अगर आज तुम लोग नहीं होते तो नामुराद अपने आप को मुझ तक पहुंचा देता है और मुझ पर काली ज़र्ब भी लगा जाता है। ऐसा क्यों हुआ? इसलिए कि तुम लोग जैसे लायक और वफादार साथी जो मेरे हमराह थे, मेरी जान के मुहाफिज। जख्म ज़बान न लगाएं अमीर, आपने खुद कहा था। क्या कहा था? यही कि उसको आगे आने दिया जाए। हमने तो उसे रोक दिया था। उसकी तफ्तीश क्यों नहीं की?
तलाशी क्यों नहीं ली? उसके इरादे से बाखबर होने के बाद खड़े होकर तमाशा देख रहे थे। क्या आप हम पर इल्जाम लगा रहे हैं? और क्या, तुम तीनों पर। तुम पर नालायकी का इल्जाम, इसलिए कि तुम शहर में ऐसे खतरनाक आदमी के वजूद से बेखबर थे। तुम पर बेवकूफी का, इसलिए कि जिस तरह होना चाहिए था मेरी जान की हिफाजत न कर सके। और तुम मेरे चचाजाद, अब तक 2 खुलफाओं पर जानी हमले हो गए और उन दोनों हमलों में तुम मौजूद थे। पहली बार जब उस्मान का कत्ल हुआ और दूसरी मर्तबा आज जब खुद मुझ पर हमला हुआ। खबरदार करता हूं मैं तुम्हें, अगर फिर कभी जहां कहीं भी किसी खलीफा, अमीर और बादशाह पर हमला हुआ और तुम वहां मौजूद रहे तो समझ लो कोई बहाना नहीं चलेगा। मैं बिल्कुल अपने अजदाद की तरह एक खुराफाती शक्ल में जिंदा बचा हूं। मैंने अपनी बात अच्छी तरह कह दिया और वाज़ेह कर दूं? नहीं, वाज़ेह है अमीर। जैसे भी हो मैं उस शख्स को जबान खोलने पर मजबूर करूंगा ताकि मैं अपनी बेगुनाही साबित कर सकूं। रहने दो, खताकार अच्छी तरह वाज़ेह है। मैं जानता हूं कि किसने उसे मेरे कत्ल के लिए मामूर किया है। मालूम है? अच्छी तरह। कौन है वो? वही जिसने उस्मान को कत्ल किया। लेकिन यह भी मालूम कहां? बकवास करते हो। सबको मालूम है कि उस्मान को अली ने कत्ल किया। क्या हम लोगों ने उस्मान के लिबास को नोके नेज़े पर बुलंद नहीं किया? क्या उम्मुल मोमिनीन ने उसके खूंखाही के लिए खुरूज नहीं किया? वह मोहम्मदा की फरियाद क्या आसमान तक बुलंद नहीं हुई? क्या ये सब झूठ था? हम झूठ कह रहे थे? अब जाओ, तमाम बुजुर्गान कौम को, सरदारों को और शुरफा को दरबार आम में इकट्ठा करो। कहो माविया मजरूह और जख्मी हालत में उनसे कुछ कहना चाहता है। हो सकता है कि खंजर जहरालूद रहा हो और मुमकिन है कि मुआविया हालत इंतजार में हो। आज सुबह जो हादसा मस्जिद दमिश्क में पेश आया, आप सभी लोग उससे बाखबर हैं। खुदा से बेखबर एक लालची काफिर ने जहरालूद खंजर से हमारे अमीर पर हमला किया और उनको शिद्दत से जख्मी कर दिया। खुशकिस्मती से एक रोमी तबीब ने उस जहर की शनाख्त की और उसकी काट करके अमीर की जान को निजात दी। लेकिन जख्म जरा गहरा है और ज्यादा खून बह जाने की वजह से अमीर पर काफी ज़ाफ़तारी हो गया है और नतीजे में उनको जरा आराम की जरूरत है। हमला किसने किया? अमीर पर हमला किया। ऐसी जुर्अत किसने की? उसका हसब नसब क्या है? किस कबीले से है? किस कबीले से है? ठीक है ठीक है, हंगामा मत किसने अमीर पे हमला किया? वो हमारी कैद में है, वक्त आने पर सब मालूम हो जाएगा।
نہیں جانتے ہو؟ کیا نہیں جانتے؟ خاک ہو تمہارے سروں پر. کیا جاننا چاہتے ہو؟ یہ جاننا چاہتے ہو کہ وہ کون ہے جو ہم سب کا دشمن ہے؟ جاننا چاہتے ہو وہ کون ہے جو دشمنوں کو اس بات پر مامور کرتا ہے کہ ہم سب کو خانہ خدا میں ہلاک کرے؟ چاہتے ہو کہ میں تمہیں اس کا نام بتاؤں؟ سنو گے تم لوگ کہ قاتل نے کس چیز کا اعتراف کیا ہے؟ کیا تم لوگ سچ مچ نہیں جانتے؟ بالکل نہیں جانتے. تم لوگ انجان بن رہے ہو یا نادانی کا اظہار کر رہے ہو؟ شاید ہمت نہیں رکھتے. ہو سکتا ہے کہ خوف زدہ ہو کہ اگر اس کا نام زبان پر لاؤ تو وہی آفت تم پر بھی آ جائے گی جو مجھ پر اور عثمان ابن عفان پر آ پڑی. کیوں ایسا نہیں ہے؟ کیا حقیقت میں میری حکومت کے سردار اور شرفا بزدل اور ڈرپوک لوگ ہیں؟ میں تم سے پوچھتا ہوں، بتاؤ عثمان کی موت سے کس شخص نے فائدہ اٹھایا؟ مجھے جواب دو. اور وہ کون ہے جو میری موت سے نفع اٹھانا چاہ رہا ہے؟ خاموش کیوں ہو گئے؟ نہیں جانتے؟ بزرگوں، ثروت مندوں، دمشق و شام کے شریف ساتھوں، یہ جان لو کہ میں تمہاری بلاؤں کی ڈھال ہوں، اور مجھے زخمی کرنے کا مطلب تمہیں آسانی سے تباہ کرنا ہے. اور یہ اچھی طرح سمجھ لو کہ تمہیں میرے سوا کوئی نہیں بچا سکتا. میں تمہارے درمیان اگر نہ رہ جاؤں تو علی ایک ایک کر کے تمہیں چن ڈالیں گے. تم سے یہ میری آخری وصیت ہے اور تمہاری بقا کے لیے واحد شرط ہے. علی سے ہوشیار رہو اور اپنے تعلقات کو مجھ سے مضبوط کر لو. جاؤ، اس گفتگو کا کسی سے تذکرہ نہ کرنا. اگر کوئی پوچھے کہ معاویہ زندہ ہے تو جواب نہ دینا، اور اگر سوال کرے کہ مر گیا تو سکوت اختیار کر لینا. بس صرف علی کا نام لو اور انہی کو ذمہ دار ٹھہرانا. بس اب جاؤ اور اپنے سارے امور کی ذمہ داری مجھ پہ چھوڑ دو. جاؤ. دروازہ کھولو. اطاعت. دروازہ کھولو. چلیے حضور. زندہ باد. آپ کی خدمت میں حاضر ہوں جناب. دروازہ کھولو. اطاعت. تشریف لائیں. تم بھی آؤ. سیڑھی نیچے کرو.
زنجیروں میں جکڑے ہوئے قیدی اس جگہ پر رکھے گئے ہیں. دروازہ کھولو. چلیے. ہمیں پہچانتے ہو؟ ہاں میں تم دونوں کو پہچانتا ہوں، بلکہ جس نے بھی جنگ صفین میں شرکت کی ہے وہ مروان و ضحاک جیسے شیطانوں کو کیسے نہیں پہچانیں گے. تم شہر میں کب داخل ہوئے؟ کل صبح. اور کون تھا تمہارے ساتھ؟ میں اکیلا ہوں. کس کی طرف سے مامور کیے گئے ہو؟ علی؟ علی؟ نہروان میں ہمارے بھائیوں کو علی نے مارا ہے. تو خوارج سے ہو. تم تو علی کے دشمن ہو، پھر کیسے امیر المؤمنین کی جان کے دشمن ہو گئے؟ امیر المومنین؟ کس نے اسے ہمارا امیر بنایا ہے؟ حکمین نے. صرف خدا کا حکم قابل قبول ہے، حاکم صرف خدا ہے. جس نے حکمیت کو قبول کیا وہ سزائے موت کا حقدار ہے. مجھے موت کا کوئی خوف نہیں ہے، ورنہ میں اس جیسے کافر کو مارنے کے لیے کبھی نہیں آتا. تم امیر کے کفر کے بارے میں مطمئن ہو؟ ہاں میں بالکل مطمئن ہوں. اور علی کے بارے میں؟ علی بھی موت کے مستحق ہیں. تم کوئی ایسی بات جانتے ہو جو ہم سے چھپانا چاہتے ہو؟ سنا نہیں؟ سردار نے تم سے کیا پوچھا ہے اس کا جواب دو. میرے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہے. کیوں نہیں؟ بات تو ضرور ہے. جلدی ہی تمہاری زبان کھل جائے گی. بلا وجہ کی زحمت نہ کرو، میری موت کا حکم صادر کرو. تمہارے یہ کوڑے اور گرز اور یہ مار پیٹ میری زبان نہیں کھلوا سکتے. کس نے کوڑے اور گرز کی بات کی؟ میں نے؟ تم آخرت پر اعتقاد رکھتے ہو؟ اتنا کہ جتنا تم نہیں رکھتے. جنت اور جہنم کچھ سمجھ میں آتا ہے؟ ان چیزوں پہ ہمیں تم سے زیادہ یقین ہے. تم صحیح کہتے ہو، لیکن ہم یقین نہیں رکھتے. اور چونکہ ہم اس پر یقین نہیں رکھتے ہیں تو پوری کوشش ہماری یہ ہے کہ ہم اسی دنیا میں اپنی جنت بنا لیں. اس کو نکال لو. اے تم اور تم آؤ میرے ساتھ. اس کو ذرا ہماری جنت دکھا دو.
تمہارا کہنا تھا کہ ہمارے کوڑے اور گرز تمہاری زبان نہیں کھلوا سکتے، اب کیا کہتے ہو؟ کیا خیال ہے ہماری جنت میں کچھ دن مہمان رہنا چاہو گے؟ میں سب بتا دوں گا، میں سب بتا دوں گا، بتا دوں گا، میں سب بتا دوں گا، ہاں میں بتاتا ہوں، میں سب بتا دوں گا۔ تم یقین کرتے ہو؟ اس کا کہنا ہے کہ اس کے پاس ایک خاص خبر ہے جو صرف وہ امیر کو بتانا چاہتا ہے۔ جھوٹ بولتا ہے، میں اس بات سے مطمئن ہوں کہ کوئی اہم خبر نہیں رکھتا، وہ صرف وقت برباد کرنا چاہتا ہے۔ وہ ایسا ڈرا ہوا تھا کہ اس کا سارا جسم لرز رہا تھا۔ اس کو اچھی طرح معلوم ہے کہ اگر نہیں بتائے گا تو اس کا کیا انجام ہوگا۔ زیادہ مطمئن نہ ہو جاؤ، خوارج اپنے دھوکے بازیوں سے زندہ ہیں، ہر آن اپنا چہرہ بدلتے رہتے ہیں، نہ ان کے قول کا بھروسہ ہے، نہ ان کے ڈر و خوف کا اعتماد، اور نہ ہی ان کے ایمان کا کوئی اعتبار، یہاں تک کہ ان کی بے وفائی پر بھی اطمینان نہیں کیا جا سکتا۔ بتا کون سی خبر ہے تیرے پاس؟ یہ بات میں اکیلے میں بتانا چاہتا ہوں۔ اکیلے میں بتائے گا؟ اگر تجھے اکیلے میں کہنا ہوتا تو سب کے سامنے مجھ پہ حملہ نہ کرتا۔ امیر ان سب کو یہاں سے جانے کا حکم دیں، میرے پاس اتنی اہم خبر ہے کہ آپ سننے کے بعد میرے دامن کو سکوں سے بھر دیں گے۔ بکواس نہ کر، میرے پاس وقت نہیں ہے، اگر یہاں سے باہر قدم رکھوں تو فوراً جنت واپس بھیج دیا جائے گا۔ اگر میں سب کے سامنے بیان کر دوں تو امیر آپ مجھ سے ناراض ہو جائیں گے۔ خبر اس قدر مہم ہے کہ اس کے بارے میں سوچنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے۔ خرافات بک رہا ہے۔ امیر، مجھے خبر سنانے کی مہلت دے۔ بتا۔ میرے اور قریب آئیے تاکہ میں آپ کے کان میں کہہ سکوں۔ نہیں امیر، نہیں۔ بچے امیر، اس کے دانت خنجر سے بھی تیز ہیں۔ اپنا خنجر مجھے دو۔ ہٹو، پیچھے ہو جاؤ۔ چل، بتا۔ ہم 3 لوگ تھے جنہوں نے کعبے کی دیوار کے پاس قسم کھائی تھی کہ تمہیں، عمرو عاص اور علی ابن ابی طالب کو قتل کریں گے۔ ان تینوں میں سے میں شام کی طرف آ گیا، عمر ابن بکر مصر چلا گیا اور عبد الرحمن ابن ملجم نے کوفے کا رخ کر لیا۔
अब सिर्फ आप ही अमीर अल-मोमिनीन हैं। अमीर अल-मोमिनीन। अमीर, मुझे भूलिएगा नहीं, ये अहम खबर मैंने आप तक पहुंचाई है। क्या कहा? अली? अली और अमर आस। झूठ बोलता है। अमीर, अपना कासिद भेज के देखिए, जल्द ही आपको सारी खबर मालूम हो जाएगी। अगर अली का कत्ल हो गया है तो तुम अमीर अल मोमिनीन हो। मैं अमीर अल मोमिनीन? अमीर, मुझे भूलिएगा नहीं। मैं तुझे नहीं भूलूंगा। उसकी खातिर तवाज़ो करो और जो कुछ चाहता है उसके हवाले करो। अगर झूठ हो तो तेरी खैर नहीं। आओ मेरे साथ, मरवान, ज़हाक वगैरह। ए मलऊन, अमीर के कान में क्या पढ़ के फूंक दिया है तूने? मैंने अमीर से कहा कि अगर तुम्हारा मकाम मुझे दे दे तो मैं उनके लिए जन्नत और जहन्नम को एक कर दूंगा। तू ख्वाब में भी नहीं देखेगा। मिस्र और कूफे को कासिद रवाना करो। किनके लिए अमीर? किसी के लिए भी नहीं। पैगाम क्या होगा? बगैर पैगाम के। काहे के लिए? कुछ नहीं, बस जानना चाहता हूं कि मिस्र और कूफे में क्या हो रहा है, बस। सुनो, मिस्र लाजिम नहीं है, सिर्फ कूफा, सिर्फ कूफा। जाओ, अपना ख्याल रखो। शहर की हालत ठीक नहीं है, जल्दी वापस आ जाना। इसे लो और मुआविया तक पहुंचा दो और कूफे के हालात बता दो और कहना कि एक इशारे के मुंतजिर है। ठहरो, अमीर किसी से नहीं मिलेंगे। हमें भी नहीं? हाँ, अमीर ने हुक्म दिया है कि किसी को अंदर ना आने दिया जाए। ठीक है।
نہ جانے اس ملعون نے امیر کے کان میں کیا پڑھ کر پھونک دیا، اس وقت سے امیر کی یہ حالت ہو گئی ہے۔ سنا ہے کوفے کی طرف قاصد بھیجا ہے؟ بھیجا تو ہے لیکن بغیر کسی پیغام کے، اس کو صرف کوفے جانے کے لیے کہا۔ چلو اس کے پاس چلتے ہیں، وہ جانتا ہے، اس کی زبان سے اگلوانا چاہیے۔ ہم کو ایسا اختیار نہیں ہے بانو۔ میں ذمہ داری لیتی ہوں۔ ادھر آؤ نیچے۔ تم کیوں میری تعاقب میں پڑی ہو؟ میرا پیچھا نہیں چھوڑتی۔ جب بھی نظر اٹھاتا ہوں تو تمہیں کسی نہ کسی ستون کی آڑ میں دیکھتا ہوں۔ بتاؤ کیوں اتنی پریشان ہو؟ میری پریشانی تو صرف امیر کی سلامتی کے لیے۔ امیر زخمی ہے، اسے آرام کی ضرورت ہے۔ کھانا پینا سب چھوڑ رکھا ہے اور فقط ٹہلتے رہتے ہیں اور پریشان ہیں۔ کس چیز کے منتظر ہو؟ تم کس چیز کی منتظر ہو؟ منتظر ہوں کہ انتظار کی گھڑیاں ختم ہوں اور امیر کو سکون ملے۔ مطمئن ہو؟ جی امیر۔ شاید تم منتظر ہو کہ میں بے جان ہو جاؤں اور میری سانس کی رفت و آمد بند ہو جائے اور خنجر زہر آلود رہا ہو۔ زہر کسی وقت بھی اپنا کام تمام کر سکتا ہے اور تم یزید کے بہانے حکومت کو خود اچک لینا چاہتی ہو۔ امیر، میں تمہیں اچھی طرح جانتا ہوں۔ میں نے بھی تم پر کڑی نظر رکھی ہے اور جانتا ہوں کہ تم نے یزید کو کس طرح قابو میں کر رکھا ہے، جس طرح مدتوں سے مجھ پر قبضہ کر رکھا ہے، اور تمہارے دماغ میں کیا چیز جنم لے رہی ہے۔ مجھے یزید سے محبت ہے، میں اس کی دایا ہوں، اپنی آغوش میں اسے پروان چڑھایا ہے، وہ مجھ سے ماں کی طرح محبت کرتا ہے۔ کیا میری محبت نے امیر کو پریشان کر رکھا ہے؟ نہیں، تم اسی محبت کے سہارے میرے محل پر مسلط ہو گئی اور اب میری حکومت کی لالچ میں پڑی ہو۔ بے انصافی کر رہے ہو امیر۔ سن لو میں کیا کہہ رہا ہوں۔ تمہاری جاہ طلبی کو میں اچھی طرح سمجھتا ہوں۔ بہتر ہے کہ سمجھ لو کہ معاویہ ابن ابی سفیان اتنا سادہ لو نہیں ہے جو حکومت کی باغ دوڑ تمہارے ہاتھوں میں دے دے۔ بہت جلد ایسا کام کروں گا کہ یزید میرے علاوہ کسی کو اہمیت نہ دے گا، یہاں تک کہ تمہیں بھی۔ اب یزید کو اپنے حال پر رہنے دو اور میری حکومت کی لالچ چھوڑ دو۔ مجھے دھوکہ دینے کی کوشش نہ کرو۔ عمرو بن حریث کی جانب سے ایک قاصد کوفہ سے آیا ہے۔ مجھے اور میری بادشاہی کو اپنے حال پہ چھوڑ دو۔ امیر، کوفے سے قاصد آیا ہے، عمرو بن حریث کی جانب سے پیغام لے کر آیا ہے۔ جاننا چاہتے تھے نہ میں کس چیز کا منتظر تھا؟ آؤ، انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئی، آؤ۔
कहाँ है? कहाँ है? वहाँ इधर। सच कहा तूने, बिल्कुल सच। अली ने ज़रबत खाई है और अब बिस्तर मर्ग पे है। अब मेरी तमन्नाओं के पूरे होने का वक्त आ चुका है। अली मौत की तरफ बढ़ रहे हैं और मैं खिलाफत की तरफ। इब्न हुरैस ने लिखा है कि कल सुबह होने तक या कबल उसके कि आफताब निकले, अमीर अल-मोमिनीन मैं हूंगा। मैं अमीर अल-मोमिनीन। हे अमीर अल-मोमिनीन, मुझे यहाँ ना छोड़िए। मैं तुझे छोड़ रहा हूं मेरे दोस्त, बस आज सब्र कर ले। अभी शाम नहीं हुई है, लेकिन तमाम हो जाएगी। शाम हो जाएगी।